हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आज हम आपके लिए एक और शानदार मूवी टोगो का रिव्यू करने जा रहे हैं, जिसे देखकर आपको भी कुत्तों से प्यार हो जाएगा और उनके वफादारी और अक्लमंदी की ये सच्ची कहानी देखकर आप भी मेरी तरह दंग रह जाएंगे। मूवी के शुरू में दिखाया जाता है कि एक शख्स जिसका नाम सिपाला होता है, कुत्तों का ट्रेनर होता है। अपने एक छोटे और कमजोर कुत्ते को इसलिए अपने बाकी कुत्तों से अलग रखता है क्योंकि वो स्लेज खींचने के काबिल नहीं होता। पर सिपाला के एतराज के बावजूद उसकी बीवी उस कुत्ते को पालने का फैसला करती है। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाता है, कुत्ता बेहतर से बेहतर होता जाता है और आम कुत्तों की तरह हर वक्त उछल कूद कर अपने मालिक के लिए परेशानी का बायस बनता है। जब उसके पास करने के लिए कुछ नहीं होता तो अपने मुंह में चीजें लेकर भागता है। यहाँ तक कि एक दिन तंग आकर सिपाला उसे एक नेट में बंद कर देता है और उससे कोई फायदा नहीं होता क्योंकि वो कुत्ता जमीन खोद कर वहां से खुद को आजाद करा लेता है और एक बार फिर सिपाला के पास पहुंच जाता है, जो अपने बाकी कुत्तों की ट्रेनिंग कर रहा होता है। जहां पहुंचकर ये शरारती कुत्ता बाकी सब कुत्तों को डिस्ट्रैक्ट करने लगता है, जिससे तंग आकर सिपाला उसे एक छोटे से अंधेरे कमरे में बंद कर देता है ताकि वो आज़ादी से अपने काम पर तवज्जो दे सके। लेकिन ये शरारती कुत्ता, जो आगे बढ़कर दुनिया में नाम बनाने वाला होता है, वह आसानी से हार मानने वालों में से नहीं होता और कमरे में मौजूद एक छोटे से रोशनदान पर उसकी नजर पड़ने के बाद रास्ते के तमाम रुकावटों को तोड़कर वहां से बाहर निकलने में कामयाब हो जाता है। सिपाला की बीवी उसे रोशनदान से निकलते देखकर हैरानी से उसकी तरफ देखती रहती है, लेकिन सिपाला को उस कुत्ते की इस हरकत पे बहुत गुस्सा आता है क्योंकि वो डिसिप्लिन कुत्तों को पसंद करता है। तो वो उस शरारती कुत्ते को अपने एक दोस्त को गिफ्ट कर देता है, लेकिन उस नए घर में ये अपने पुराने मालिक के बारे में सोचता रहता है और आखिरकार अपना ज़हन बनाकर वो डॉग खिड़की तोड़कर वहां से बाहर निकल जाता है और भागकर फिर सिपाला के पास पहुंच जाता है, जो डॉग्स को ट्रेनिंग करवा रहा होता है। जब वो देखता है कि उस नन्हे शैतान के जिस्म पर जख्म है तो वो उसका इलाज करने उसे अपने पास बुलाता है। लेकिन सिपाला को उस वक्त हैरत होती है कि जब ये नन्हा डॉग स्लेज की तरफ दौड़ने लगता है। आखिरकार तंग आकर सिपाला स्लेज में पिछले कुत्तों के साथ बांध देता है और उसकी रफ्तार और समझ देखकर वो उसे मजीद आगे की लाइनों में लाता जाता है और एक के बाद एक लाइन से होते हुए वो इसे बिल्कुल सामने लीड डॉग की जगह बांध देता है। घर वापसी पर उसकी वाइफ ये देखकर बहुत खुश होती है कि कभी एक बीमार और कमजोर कुत्ता जो उसके शौहर के लिए परेशानी का बायस बनता था, अब वो कुत्ता उसके स्लेज को लीड कर रहा होता है और सिपाला भी बहुत खुश होता है और इसने स्लेज डॉग को टोगो का नाम देता है। वक्त गुजरता है और 12 साल के बाद इस शहर में एक खतरनाक वबा फैल जाती है, जिससे उस शहर के तमाम बच्चे बहुत मुतासर होते हैं और इस वबा में अमवात की शरह तकरीबन 100% होती है। वायरस का इलाज करने वाला सीरम शहर से तकरीबन 430 किलोमीटर दूर होता है और अगर वक्त पर सीरम न लाया गया तो तमाम बच्चे मर जाएंगे और इस बर्फानी तूफान में जहाज के जरिए सीरम मंगवाना तकरीबन नामुमकिन होता है। इसलिए अब उनके पास सीरम मंगवाने के लिए स्लेज के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं होता, जिसके लिए शहर का मेयर चाहता है कि सिपाला ये काम करे क्योंकि वो शहर का सबसे बेहतरीन स्लेडर होता है। लेकिन सिपाला फौरन हाँ नहीं करता क्योंकि उसका लीड डॉग टोगो अब बूढ़ा हो चुका है और बाकी कुत्तों पर उसे टोगो जितना भरोसा नहीं होता। लेकिन उसी रात मेयर एक बार फिर उसके पास आकर उसे बताता है कि बच्चों को बचाने का उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं, क्योंकि सिपाला ही शहर का बेहतरीन स्लेडर है, इसलिए अब तमाम लोगों की उम्मीदें उस पर हैं। तो बच्चों को बचाने के लिए सिपाला टोगो को लेकर जाने का फैसला करता है। अगली सुबह हर कोई उसे देखने के लिए सड़क के किनारे आ जाता है। कस्बे से निकलने के बाद टोगो और सिपाला को बर्फानी तूफान अपनी लपेट में ले लेता है। -50 डिग्री पर आधे रास्ते में उनका स्लेज रास्ता भटकने की वजह से पहाड़ से नीचे एक खाई में गिरने लगती है। हवा इतनी तेज होती है कि उन्हें आगे कुछ नजर नहीं आता और टोगो अचानक खतरे को भांप कर रुक जाता है। सिपाला जल्दी से अपना आग बर्फ में फेंककर अपना चिन पकड़कर बाहर कूद जाता है, लेकिन स्लिपेज बहुत ज्यादा होने की वजह से स्लेज उसे नीचे खींचने लगता है। लेकिन जल्द ही किसी तरह अपने हथौड़े को फंसाकर सिपाला स्लेज को खाई में गिरने से रोक लेता है, जिससे उसके और उसके कुत्तों की जान बच जाती है। लेकिन वो अब भी किसी भी वक्त खाई में गिर सकते हैं। बाकी कुत्ते और सिपाला परेशान होते हैं, लेकिन टोगो का चेहरा पुरसुकून होता है और वो पीछे भागना शुरू कर देता है और उसके हुक्म के तहत बाकी कुत्ते भी तरतीब में एक मुनज़्ज़म अंदाज में पीछे हटना शुरू कर देते हैं, जिससे वो अपना स्लेज खींचकर एक सीधी जगह पर पहुंच जाते हैं, जहां सिपाला देखता है कि स्लेज को रोकने और अपने मालिक को बचाने की कोशिश में टोगो के पंजे जख्मी हो गए होते हैं। लेकिन उसके बावजूद वो ज्यादा देर आराम नहीं कर सकते। बच्चों को बचाने के लिए सिपाला नॉर्दर्न साउंड बर्फ को अबूर करके अपनी जान की बाजी लगाने का फैसला करता है।
جس سے ان کا سفر 150 کلومیٹر مختصر ہوگا اور ان کا کافی ٹائم بچے گا۔ لیکن سردیوں میں بھی خلیج کے پار برف اب بھی انتہائی خطرناک ہے۔ سلیٹس کے پھسلنے سے برف بار بار ٹوٹ رہی ہوتی ہے، لیکن پیچھے جانے کی اب کوئی صورت نہیں ہوتی۔ ٹوگو کی قیادت کے ساتھ وہ اپنے راستے پر ڈٹے رہتے ہیں، اور یہاں درجہ حرارت 0 سے تقریباً 50 ڈگری نیچے ہوتا ہے اور 80 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہوتی ہے۔ یہاں دکھایا جاتا ہے کہ میئر نے یہ خبر اخبار میں دیا ہوتا ہے، جسے پڑھ کر پورا ملک چونک جاتا ہے۔ سب کی نظریں وقت اور زندگی کی دوڑ پر لگ جاتی ہے، اور اعلیٰ حکام ٹرانسپورٹ کا وقت کم کرنے کے لیے کنیکشن بنانے کے لیے سلیج ٹیم بھیجنے کا فیصلہ کرتے ہیں تاکہ رستے میں ہی سپالا کو دوائی دلوا کر واپس بھیجا جا سکے۔ لیکن وہ نہیں جانتے کہ سپالا نے راستہ مختصر کرنے سمندر کے اوپر سے سلیجنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہوتا ہے، اور اس کی رفتار ان کی توقعات سے کہیں زیادہ تیز ہوتی ہے۔ اب ایسی حالت میں اگر سپالا کو اگلی ٹیم نہیں ملتی جو میڈیسن لے کر اس کی طرف آ رہی ہوتی ہے تو سارا مشن برباد ہوگا۔ دن رات سفر کرنے کے بعد سپالا تک کر اب ٹوگو پر انحصار کرنے لگتا ہے، کیونکہ تھکن اور سردی کی وجہ سے سپالا کا دماغ اب سن ہونے لگتا ہے۔ یہاں اگلی ٹیم جو راستے میں آرام کر رہی ہوتی ہے کتوں کے بھونکنے کی آواز سن کر ان کا پیچھا کر کے انہیں روکنے کو کہتا ہے، لیکن سپالا کی دماغی حالت اب تھکن کی وجہ سے اس قدر گر چکی ہوتی ہے کہ وہ لگ بھگ بے ہوش ہو چکا ہوتا ہے۔ لیکن کچھ دیر آگے بڑھنے کے بعد خود ٹوگو محسوس کرتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے، تو سپالا اس طوفان میں ٹوگو کے اشارے پر ایک بار پھر واپس مڑ جاتا ہے، اور یہاں اس کی اگلی ٹیم سے ملاقات ہوتی ہے، جن سے میڈیسن لے کر سپالا واپسی کا سفر شروع کر دیتا ہے اور وقت بچانے کے لیے پھر سے پٹی ہوئی برف پر نکلتا ہے۔ برف تیزی سے ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہے، پر ٹوگو جو اب جان چکا ہے کہ وہ ایک بہت ہی ضروری مشن پر ہے، تو اپنے ٹیم کو دیوانہ وار سمندر کی سطح پر کھینچ کر دوڑنے پر مجبور کرتا ہے۔ ان کی تیز رفتاری کی وجہ سے برف اب مزید تیزی سے ٹوٹ رہا ہوتا ہے، لیکن سپالا اپنے کتوں کی قابلیت سے مطمئن ہوتا ہے، اور جب ٹوگو لیڈ کر رہا ہوتا ہے اسے اپنے جان کا کوئی خوف نہیں ہوتا۔ ٹوگو برف کے دراڑوں کو چکما دے کر ان سے بچتے بچاتے اپنے ٹیم کو زمین کے بالکل پاس پہنچا دیتا ہے کہ وہاں کی برف ٹوٹ کر زمین سے کچھ میٹر دور کھسک جاتی ہے۔ مجبوراً ٹوگو کو رکنا پڑتا ہے۔ سپالا لوہے کا ایک شنک نکالتا ہے، اسے برف میں دھنسا کر ٹوگو کو سمندر کے پار زمین پر پھینک دیتا ہے۔ ٹوگو جانتا ہے کہ اس کے مالک نے ایسا کیوں کیا۔ وہ ساحل پر آ کر اور شدت سے اس برف کے ٹکڑے کو آگے کی طرف کھینچنے لگتا ہے، لیکن ہوا اور لہروں کے ساتھ مل کر برف کا بہت بڑا فلو بار بار اسے پیچھے کھینچنے لگتی ہے، پر ٹوگو بھی اب اپنی پوری طاقت کے ساتھ کھینچتا ہے، اور اس کے دوست اس کے پیچھے بھونک کر اس کا حوصلہ بڑھانے لگتے ہیں۔ برف کا ٹکڑا ساحل کے قریب آنے لگتا ہے، اور آخرکار سپالا کی آواز پر کتے ایک ایک کر کے زمین پر چھلانگ لگا کر اب خطرے سے باہر آ جاتا ہے، جہاں سپالا اپنے پرانے دوست ٹوگو پر اس کی کوششوں کے لیے بہت مشکور ہوتا ہے، اور اب دکھایا جاتا ہے کہ وہ تھوڑا آرام کرنے کے لیے اسٹیج کوچ اسٹاپ پر پہنچتے ہیں۔ لیکن جب اسٹیج کوچ پر موجود خاتون ٹوگو کو دیکھتی ہے تو اس کے آنسو بہنے لگتے ہیں، تو وہ بتاتی ہے کہ ٹوگو اب مرنے والا ہے، تو سپالا بھی اداس ہو جاتا ہے، اور اگلے دن سڑک پر سپالا چاہتا ہے کہ ٹوگو سلیج پر بیٹھ کر آرام کرے، لیکن ٹوگو اب بھی لیڈ کرنا چاہتا ہے اور مضبوطی سے واپس قیادت کی پوزیشن پر کھڑا رہتا ہے، کیونکہ وہ واحد امید ہے جو سب کو بحفاظت واپس لا سکتا ہے۔ سپالا کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ وہ ٹوگو کو گروپ کی قیادت جاری رکھنے دے۔ وہ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر پہاڑوں پر چڑھتے ہیں تاکہ جلد سے جلد میڈیسن پہنچا سکے، لیکن برفانی طوفان اور تیز ہوتا ہے۔ سپالا اب طوفان کی وجہ سے دیکھ نہیں سکتا کہ سڑک کہاں ہے، تو وہ ٹوگو کی طرف آتا ہے اور اسے بولتا ہے کہ اب امیدیں تم پر ہے۔ ٹوگو بغیر کسی رکاوٹ کے گروپ کو لے کر آگے بڑھتا رہتا ہے۔ رات ڈل رہی ہوتی ہے اور برف باری اور تیز تر ہوتی ہے۔ تھکا ہوا سپالا سلیج پر گر جاتا ہے، اور جب وہ دوبارہ بیدار ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ ٹیم نے حرکت کرنا چھوڑ دی ہے اور ٹوگو تھک کر زمین پر پڑا ہوا ہے۔ دن اور رات کے طویل سفر نے ٹوگو کے بوڑھے جسم کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہوتا ہے۔ سپالا بھی اب بے بسی اور تھکن سے امید ہار جاتا ہے کہ اچانک اس کے پیچھے سے ایک روشنی چمکنے لگتی ہے، جہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آخرکار ٹوگو انہیں اسٹیج کوچ کے پاس لے آیا ہے، اور وہاں سے ایک اور ٹیم میڈیسن لے کر آگے بڑھتا ہے اور بالآخر میڈیسن ٹائم پر پہنچ جاتا ہے، جس سے تمام بچوں کی جان بچ جاتی ہے۔ اور اس مشکل ترین سفر میں ٹوگو اپنی آخری سانسیں گن رہا ہوتا ہے، جس کے لیے سپالا خود کو مورد الزام ٹھہرانے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ میں نے ٹوگو کو مار دیا۔ شاید یہ خدا کی مہربانی ہوتی ہے کہ ٹوگو بچ جاتا ہے، بس اب وہ لنگڑا کر چلتا ہے۔ کچھ دن بعد سپالا جب اسے گھر پر چھوڑ کر جانے لگتا ہے تو وہ اس کے پیچھے دوڑنے لگتا ہے،
دراصل ٹوگو کسی بھی صورت اپنے مالک کے پاس رہنا چاہتا ہے، اور یہ بات سمجھنے کے لیے سپالا کو 12 سال لگ جاتے ہیں۔ ٹوگو اپنے آخری دنوں میں باپ بن جاتا ہے اور اس کی نسل کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں۔ سالوں بعد اب ٹوگو اس دنیا میں نہیں ہے، پر جب بھی سپالا ٹریننگ کے لیے جاتا ہے تو اسے ٹوگو وہیں کہیں نظر آتا ہے۔ کیا اس کا یہ مطلب ہوا کہ کتے مرنے کے بعد بھی وفا کرتے ہیں؟ کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ پھر ملیں گے ایک اور مووی کے ساتھ۔